السلام علیکم ناظرین, میں ہوں شیخ رحمت علی, آپ دیکھ رہے ہیں کرائم ٹوڈے نیوز. ناظرین, جب سے قتلیں کا سلسلہ شروع ہوا تھا تب سے پولیس سنجیدہ ہو گئی اور ہر دن ہر رات وہیکل چیکنگ کر رہی ہے, جس کی وجہ سے کرائم میں کمی آ چکی ہے اور رات کے کاروبار پر بھی سختی کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے کرائم میں کمی آ چکی ہے. لیکن کہیں نہ کہیں شہر حیدرآباد میں رات بھر ہوٹلز کھلے رہ رہے ہیں. اگر یہ ہوٹلز بھی بند ہو جائیں تو یقیناً کرائم کا صفایا ہو جائے گا, لیکن ایسے کچھ ہوٹلوں کی وجہ سے بھاری معمول دیا جاتا ہے, اس لیے یہ ہوٹلز بند نہیں کیے جاتے. مگر توجہ دینے کی ضرورت ہے, ایسے ہوٹلز بھی بند ہونا چاہیے, تبھی جا کر ہمارا شہر امن سے رہے گا. بہرحال جس طرح سے سعید آباد پولیس کی جانب سے وہیکل چیکنگ کی گئی, تلاشی لی گئی اور رات میں جو ڈبے کھلے رہتے ہیں پان شاپ یا ہوٹلز, وہاں پر بھی گئے اور کونسلنگ کی. واضح رہے کہ قتلوں کا جو سلسلہ تھا وہ اب کم ہو چکا ہے. وہ اس لیے کم ہوا کہ پولیس اس طرح سے کام کر رہی ہے, لیکن کچھ جگہوں پر ہوٹلز کھلے رہ رہے ہیں, رات بھر کا کاروبار کھلا رہ رہا ہے. اس کو بھی اگر بند کر دیں تو پوری طرح سے شہر میں امن برقرار رہے گا. بہرحال سعید آباد پولیس کی جانب سے بہترین کام کا آغاز کیا. بہرحال سعید آباد پولیس کی جانب سے لگاتار اس کام کو انجام دیا جا رہا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اب لوگ ڈر اور خوف میں رات کے وقت باہر نہیں نکل رہے ہیں, کیونکہ تقریباً نوجوان رات کے کھانے سگریٹ پینے گٹکا کھانے کے لیے تفریح کے لیے نکلتے ہیں. اگر ہوٹل ہی بند ہو جائے, پان ڈبا ہی بند ہو جائے, تو پھر تفریح کی کریں گے. اور جب پولیس سڑکوں پر رہے گی تو جب تفریح کرنے کے ایسے بھی نکلیں گے تو پھر آپ کو پوچھا جائے گا اور گرفتار کیا جائے گا. اب ایسے حالت ہمارے حیدرآباد کے بن رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ قتل اور نشہ کرنا, گانجے کا ڈرگس جیسے چیزوں کا نشہ کرنا اور قتل عام کرنا, چوریاں کرنا, غیر ضروری کسی سے ملنا, یہ عام ہو گیا تھا. اس لیے پولیس نے یہ سختی کی. شاید اسی وجہ سے آج لوگ کم ہی نظر آ رہے ہیں رات کے وقت. پولیس کا ایسے سلسلہ چلتا رہا تو یقیناً کرائم پوری طرح سے ختم ہوگا, لیکن کہیں نہ کہیں کچھ پولیس اسٹیشنوں کے علاقوں میں ہوٹلز کھلے رہ رہے ہیں, اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. اگر ہوٹل بھی بند ہو جائیں تو پوری طرح سے ہمارا شہر حیدرآباد پورے من طریقے سے رہے گا. میں شیخ رحمت علی, کرائم ٹوڈے نیوز, حیدرآباد. నార్మల్ చెకింగ్ టైం కాపాడుకోవాలి. ఇట్లా రాత్రి కూడా తిరిగితే మంచి అయితే చెడుతుంది.
ఇస్తున్నాం ఫస్ట్ కాబట్టి కౌన్సిల్ ఇస్తున్నాం, సెకండ్ డే మాత్రం చూస్తే పోలీసు అలా గుర్తు పెడతాం అనుకుంటున్నాం మనం. నువ్వు సిగరెట్ నమ్మడానికి పర్మిషన్ ఉందా లేకుంటే నీకు మొత్తం ఇక్కడ పర్మిషన్ ఇస్తున్నాను సార్ అందరికి. బయటకు నువ్వు బయటకు ఒక బంద్ చేయ, రోడ్డు బంద్ చేయి అటు ఇటు వేసేసి. మెయిన్ రోడ్డు అందరు లేడీస్ అందరు పోతుంటారు, పెద్దోళ్ళు పోతుంటారు, అక్కడ పొగబోటలు పెట్టి నడిపిస్తున్నాం. పండుకునే దానికి రెస్ట్ తీసుకున్న దానికి చదువుకుంటున్నా, ఏం పని చేస్తున్నావు? మరి చదువుకునే టైం రాత్రి పూట అది టైంలో తిరుగుతావు ముగ్గురు నెచ్చుకొని ఆ చిన్న చిన్న పిల్లలు నెచ్చుకొని తిరుగుతున్నావు. ఎవరిది బండి? ఎప్పుడు బాయ్ ఇద్దరా.